अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मोहम्मद अनीस आपसे मुखातिब हूँ अपने यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल हाउस में। आज जनवरी की 6 तारीख है और दिन है जुम्मतुल मुबारक का। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। ख़वातीन और हज़रात, आप लोगों ने जिन लोगों ने मेरे चैनल्स को अभी रिसेंटली सब्सक्राइब किया है, मैं उनका नहायत मशकूर हूँ। और आप लोगों की जो मैसेजेस आए मुझे और कमेंट्स आए, जो आरा आई, मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा और उसी की रोशनी में मैं अब अपने वीलॉग का फॉर्मेट जो है वो बदलने जा रहा हूँ। मेरे वीलॉग का फॉर्मेट इस तरह से मैं बदलने जा रहा हूँ कि ख़वातीन और हज़रात, इस पूरे ड्यूरेशन में मैं कोशिश करूँगा कि मैं जहाँ पे कोई आप लोगों के साथ 2 से 3 सियासी इशू डिस्कस करूँगा, वहीं पे मैं आप लोगों के साथ जो है वो एक रोज़ाना की बुनियाद पे सोशल इशू भी डिस्कस करूँगा। उम्मीद है कि आप लोग मेरे साथ बने रहेंगे और मैं हमेशा आप लोगों की आरा को वेलकम करूँगा। आज की पहली डेवलपमेंट सूबा पंजाब से है। सूबा पंजाब के वज़ीर आला जनाब परवेज़ इलाही साहब जो हैं, उन्होंने अपना हुक्मरान पार्टी जो अक्सरियती पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसको शट अप कॉल दी है। शट अप कॉल इस तरह से की है कि जनाब आप गैर ज़रूरी जो है वो बातें ना करें। और उन्होंने कहा जी मुझे तो अदम एतमाद के वोट की अब जो है वो ज़रूरत नहीं है। तो अदम एतमाद तो आप 5 साल जितनी देर भी आपका टेन्योर होता है वज़ारत आला का, किसी वक्त भी आपको अदम एतमाद का सामना करना पड़ सकता है। तहरीक अदम एतमाद का सामना करना पड़ सकता है, एतमाद का वोट लेना पड़ सकता है। जहाँ गवर्नर समझता है कि जनाब आप अब इस काबिल नहीं हैं कि आपके ऊपर ईवान एतमाद करे, तो आप पहले एतमाद अपना दिखाएं कि ईवान आपके ऊपर एतमाद कर रहा है, तो फिर आप वज़ीर आला रहें। फिर आपको हक है कि आप असम्बली के साथ जो करना चाहें वो कर सकते हैं। और बलीगुर रहमान साहब ने इस बात का जिक्र किया है कि परवेज़ इलाही साहब एतमाद का वोट लें और असम्बली तोड़ दें, उनको पूरा हक है। लेकिन हकीकत ये है कि परवेज़ इलाही साहब असम्बली तोड़ना नहीं चाहते, जबकि इमरान खान साहब ज़िद हैं कि तहरीक अदम एतमाद जो अदम एतमाद का वोट दिलवाने के बाद हम असम्बली तोड़ दें। और मैंने अपने पहले वीलॉग में भी आपको बताया था कि परवेज़ इलाही साहब की डबल गेम जो है इस वीलॉग में मैंने बताई थी, और वो डबल गेम उन्होंने खेली और अपने इक़्तिदार को, जो इक़्तिदार बज़ाहिर जो है वो 24, 22, 23 दिसंबर को ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा था, वो इक़्तिदार जो है उसको को 10 से 15 दिन का तोल उन्होंने दे दिया। और अभी भी वो वक्तन फ़वक्तन उसको तोल देने की कोशिश कर रहे हैं। अब इमरान खान साहब जो हैं वो बज़िद हैं कि मैं इनको एतमाद का वोट दिलवाऊँ, जबकि परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं कि मुझे एतमाद के वोट की भी ज़रूरत नहीं है। तो उसके बैकअप प्लान पे इमरान खान साहब ने, जो कि कमिटेड नज़र आते हैं कि वो असम्बलियाँ तोड़ने के लिए कमिटेड हैं, और वो इसलिए असम्बलियाँ तोड़ना चाह रहे हैं कि इस वक्त पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में उनके लिए आइडियल कंडीशन है, क्योंकि वफाकी हुकूमत अपने जो है वो किसी किस्म की नहीं दे सकी, अपनी प्रोग्रेस नहीं दे सकी, और राय आमा उनके हक़ में हमवार है। तो वो चाह रहे हैं कि फ्रेश मैंडेट के साथ नई राय आमा के लोगों की जो डेवलपमेंट्स हैं, राय आमा को हमवार मज़ीद करते हुए इस इलेक्शन को जीता जाए। और इस इलेक्शन को जीतने के बाद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा यानी 65% पाकिस्तान में नए मैंडेट के साथ नई हुकूमतें बनाई जाएँ, और आने वाले जनरल इलेक्शंस में इन्हीं हुकूमतों को कैश करते हुए कौमी असम्बली में भी अक्सरियत लेके तो हुकूमत बनाई जाए। तो ये उनका हक भी है, हर पार्टी का हक है, चाहे कोई भी पार्टी हो। दूसरे नंबर पर दूसरी डेवलपमेंट जो देखने में है, मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ, दूसरी डेवलपमेंट है, मुफ्ता इस्माइल साहब ने एक इंटरव्यू दिया, और वो इंटरव्यू उन्होंने कमाल इंटरव्यू दिया। और उन्होंने कहा कि जनाब मोहतरम सागडार साहब बिल्कुल नहीं पसंद करते कि उनके अलावा भी कोई वजारत ख़जाना जो है वो उसको एंजॉय करे। तो ख़वातीन हज़रात, ये टिपिकल सोच है। और जिस तरह के टैग
اسحاق ڈار صاحب کے اوپر پہلے لگ چکے ہیں. اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ ان کی وہی ایک، چاہے وہ پاکستان کے وزیر خزانہ رہے ہیں، سینیٹر رہے ہیں، ایک سینئر پارلیمنٹیرین رہے ہیں، ان کی وہ عزت اپنی جگہ. لیکن معذرت خواہوں کہ ایک چلتے ہوئے سیٹ اپ میں ایک بندہ جس نے آئی ایم ایف کے ساتھ بات کر کے پلان لے لیا اور پلان لے کے سارے کام کر لیے، تو وہ جب دیکھا کہ اب آئی ایم ایف کے ڈالرز آ رہے ہیں تو دھڑن سے انٹری ماری اور اپنا وزارت خزانہ سنبھال لی. ٹپیکل منشیانہ سوچ، ٹپیکل کلرکانہ سوچ جو ہے انہوں نے یہ دکھائی. میں معذرت خواہوں میری اس بات سے کہ منشی یا کلرک حضرات جو ہیں وہ غصہ نہ کر جائے، لیکن حقیقتاً یہ میں نے دیکھا ہوا ہے کہ جو مینیجر ہوتا ہے وہ اس چیز کو بڑا ناپسند کرتا ہے کہ اس کی جگہ پہ کوئی بھی بندہ مینیج کرے. دوسرا، اس وقت میں یہ مشورہ ہے کہ بینگ اینالسٹ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو نیپوٹزم سے نکلنا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ بڑا بھائی وزیر اعظم ہو تو چھوٹا بھائی وزیر اعلیٰ پنجاب ہو، یا بڑا جو باپ جو ہے وہ وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان اور اس کا بڑا بیٹا جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کا وزیر اعلیٰ ہو. ایسا ناممکن ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ یہ پاکستان سب کا ہے، اس کے اوپر سب کا ہی اتنا حق ہے ہر بندے کا، اور پارٹی جو ہے یہ سب کی ہوتی ہے، اور اس کی پارٹی جو ہے پارٹی کے اوپر بھی ایک چھوٹے سے کارکن سے لے کر اس کے سربراہ تک کا برابر کا حق ہوتا ہے. تو ایسی صورتحال میں جو ہے وہ اسے نکلنا چاہیے. دوسرے نمبر پہ جو ڈیولپمنٹ میں نے آپ سے ڈسکس کی، اس کے بعد تیسرے نمبر کی جو ڈیولپمنٹ ہے خواتین حضرات، یہ ڈیولپمنٹ نہیں ہے، یہ ایک سوشل ایشو ہے. میں اس کے اوپر آپ سے لازمی بات کروں گا. آپ لوگ بھی اس سے اتفاق کریں گے کہ خواتین و حضرات جب ہم سڑک پہ سفر کرتے ہیں تو سڑک پہ سفر کرتے ہوئے ہم اس چیز کا دھیان نہیں رکھتے کہ ہمارے ایک چھوٹے سے ایکشن سے، ایک چھوٹا سا ایکشن جو ہے اس سے ہم کئی لوگوں کی زندگیوں کو بچا بھی سکتے ہیں اور کئی لوگوں کی زندگیوں کو خراب بھی کر سکتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ہم جب سڑک کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں تو ہم ایک دوسرے کے لیے سپیس نہیں کریٹ کرتے. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اگر ہم یہ راستہ دیں گے تو اگلا بندہ بھی گزر جائے گا. آپ سڑک کے اوپر کھڑے رہیں، 10 منٹ بھی کھڑے رہیں تو کوئی بھی آپ کو رک کے یہ نہیں کہے گا کہ آپ نے سڑک کراس کرنی ہے تو آپ سڑک کراس کر لیں، پھر ہم گزر جاتے ہیں. یا جس نے سڑک کراس کرنی ہے تو اس نے بھی یہ ویٹ نہیں کرنا ہوتا کہ ہم جب وہ کراس کرتا ہے یا اترنا ہوتا ہے تو چڑھنا ہوتا ہے، جسٹ وہ ایک ہاتھ دیتا ہے، اشارہ دیتا ہے اور وہ اپنی گاڑی کو یا موٹر سائیکل کو وہ نیچے لے آتا ہے. اور اسی دوران ایک اور چیز ہم یہ چیز جو آبزرو کرتے ہیں، سڑک کے اوپر بچے بھی ہوتے ہیں، بزرگ بھی ہوتے ہیں، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اگر وہ سڑک کراس کر رہا ہے تو بجائے ہم بریک دبانے کے ہم ہارن دباتے ہیں، اور ہارن دبا کے اس کو دکھاتے ہیں کہ ہم آ رہے ہیں، اور ہم اس کے آگے سے یعنی اوپر سے گزر کے سائڈ سے، مطلب بالکل اوپر سے گزر، جتنا وہ آدھی سڑک آگے تو ہم آگے سے ہو کے اس کو کراس کر کے گزر جاتے ہیں، جبکہ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہمیں ہارن کی جگہ بریک کو دبانا چاہیے. اور بریک نام کا ایک پرزہ جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی کمپنیاں ہیں، انہوں نے اپنی گاڑیوں میں، اپنے موٹر سائیکلوں میں بریک نام کا ایک پرزہ ضرور لگایا. اور اس پرزے کا استعمال یہ ہوتا ہے کہ اس سے گاڑی جو ہے اس کا وہ موشن بریک ہوتا ہے، رکتا ہے تو آپ رک سکتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے. 1 یا 2 سیکنڈ، 1 سیکنڈ بھی نہیں، مائکرو یا نینو سیکنڈز کا فرق پڑتا ہے، اور لوگ سڑک بھی کراس کر لیتے ہیں اور آپ بھی گزر جاتے ہیں. تو جو سوشل ایشو ہے وہ یہی ہے، اور ایک کمپین ہمیں یہ شروع کرنی چاہیے کہ ہارن کی جگہ بریک دبائیں. جتنی بھی سویلائز کنٹریز ہیں، جتنے بھی بڑی کنٹریز ہیں، ان میں لوگ ہارن دباتے ہیں، ہارن نہیں دباتے، بریک دباتے ہیں. اور بریک کا کام، ہارن جو ہے وہ نہایت شدید ایمرجنسی میں استعمال ہوتا ہے. آپ کے چلے جائیے یو ایس میں، یو کے میں، ایون کہ یو اے ای میں، دوسرے ممالک میں، وہاں گاڑیاں، بڑی لگژری گاڑیاں جو ہیں
وہ سفر کر رہی ہوتی ہیں، لیکن وہاں پہ آپ کو ہارن کی آواز بہت کم سنیں گی. اگر کہیں پہ بھی ہارن بجے گا تو سبھی لوگ اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں کہ ڈیفینیٹ بات ہے کہ یہ بندہ ایمرجنسی میں. اور پاکستان میں آپ جتنے مرضی ہارن بجائے جائے، لوگوں کے لیے روٹین میٹر ہے، اور وہ آپ کی ہارن کو سنا انسنا کرتے ہیں. آپ ہارن بجاتے جائیں لیکن وہ آپ کو جگہ نہیں دیتے، اسی لیے کہ آپ خود بھی جگہ نہیں دیتے. تو ہمیں ایک دوسرے کو جگہ دینی چاہیے گزرنے کے لیے، رکنا چاہیے ایک دوسرے کے لیے. جب ہم ایک اپنے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے کوئی رکے تو ہمیں بھی کسی کے لیے رکنا ہوگا. اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے لیے دنیا اور آخرت کی آسانیاں کرے. آخر میں درود اور سلام آقا علیہ الصلاۃ والسلام پر، ان کی آل پر اور ان کے اصحاب پر اور تمام جو ہے صالحین پر. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.